Jesus. Je me fais pas remettre de chiffre mal. آپ سب کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں. میرے ساتھ یہ بھی عرض کر دیتا ہوں محفل کے اختتام پہ ختم ہونے پہ ان شاء اللہ بچوں کو ہم نے تھوڑا سا انعام بھی رکھا ہے اور یہ سب آپ لوگوں کی دعاؤں کا نتیجہ اللہ پاک اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے فضل اور احسان کا ثمر ہے. میں مختصر سا بیان کرنا چاہتا ہوں. اللہ سب رسول اللہ سبحان اللہ والا متقین الصلاة والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى آله واصحابه اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك وقال الله تبارك وتعالى الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسول النبي الكريم رحمه الله ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. حضرات کرامی حضرات امید آپ حضرات کی خدمت میں عرض یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ساری کائنات کا خالق و مالک سارا نظام کائنات اس کے قبضہ قدرت میں ہے. وہ فیصلہ کرنے کے لیے کسی سے مشورہ نہیں ہوتا, اپنے فیصلے ہیں, اس کا اپنا نظام ہے, جس کو جتنا چاہتا ہے عطا فرما دیتا ہے سبحان اللہ بے شک, اور جسے چاہتا ہے محروم کر دیتا ہے, اس کی اپنی مرضی اور منشا ہے. یہ ہماری سوچ اور سمجھ سے بھی یہ چیز باہر ہے, لیکن آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جب ذکر ہوا تو فرمایا سبحان اللہ, ہم نے پیارے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. کتنا بلند کیا کتنا نہیں کیا یہ ہماری عقل سمجھ اب تک ٹوٹیاں مار رہی ہے, لیکن آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کو بلند کرنے والا رب ہے. اس نے کتنا کیا ہوگا کتنا نہیں کیا ہوگا یہ ہماری سمجھ سے ہی باہر ہے. سبحان اللہ بے شک, ہماری سمجھ سے باہر ہے بے شک. اللہ اکبر, اس سے آپ اندازہ کریں کائنات کی ہر چیز آپ کو جانتی پہچانتی ہے. اللہ جس طرح کائنات کی ہر شے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرتی ہے اسے جانتی ہے, اسی طرح سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر بھی کائنات کی ہر شے کرتی ہے. سبحان اللہ بے شک, اور جانتی پہچانا ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے, صحابہ کرام کے درمیان تشریف فرما ہوتا ہے. ایک جہاد یہ کہیں دراز سے کہیں ادھر سے گزرا مدینہ پاک سے, شکار کیا کہ گو کا گو شکار کر کے لے آیا. پوچھا یہ کیوں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں؟ کسی نے کہا کہ یہ نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وسلم ہے, یہ تشریف فرما ہے, آپ کے صحابہ بیٹھے ہیں. بتایا سیدھا اپنی سواری سے اترا, گدا تھا اس کے پاس, اسے چھوڑ دیا,
خود اترا آ کر کہنے لگا کہ دنیا کے اندر مجھے آپ سے زیادہ کسی شے سے نفرت نہیں. آپ سے زیادہ کسی شے سے جا سکتے. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ آپ بھی وہاں موجود تھے. عرض کرتے آقا اجازت ہو اس کی گردن ابھی آؤ مارو اس استاد کی. ہمارا نہیں ہمارا ہلم اختیار کرو اس میں راز کی بات ہے. ابھی اسے آگے بولنے دو صبر کر کے بیٹھ جاؤ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھ گئے. وہ کہنے لگا اور بہت ساری بےحدہ گفتگو کی. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہوں نے بڑی گستاخی کی ہے. کہنے لگا میں ابھی اور بھی گستاخی نہ کی کروں گی. میرے پاس ایک وہ ہے جو میں شکار کر کے لا رہا ہوں. یہ قوم اگر آپ کی رسالت کی گواہی دے دیتی ہے تو میں نہیں مان دیتا. اللہ اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ. اس نے اپنی بغل میں گھوڑ دبائی ہوئی ہے. جا کر سرکار کیا بیٹھے اللہ سرکار والے صلی اللہ علیہ وسلم اس کو سے خطاب کر رہے ہیں. سبحان اللہ ماشاءاللہ لوگ کہتے ہیں کیا بات ہے نبی ہمارے جیسا. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اسے خطاب کیا. فرمایا اے کو تو کس پر ایمان رکھتا ہے؟ کہنے لگا اللہ زی فی السلائے عرشہ ہو وفی الارض سلطانہ ہو وفی البحر سبیلہ ہو وفی الجنت رحمت ہو سبحان اللہ وفی النار عذابہ ہو. گو بول کر کہنے لگا. صحابی راوی فرماتے ہیں فصیح عربی بولی. اللہ جیسے عرب عربی بولتے ہیں ایسی زبان اختیار کی اس کو نے. یہ وہ کی زبان ہے جو اس کے منہ سے نکلے ہوئے کلمات میرے آپ کے سامنے پڑے ہیں. صحابی نے بیان کیا وہ کہتا ہے کہ میں اس ذات پر ایمان رکھتا ہوں جس کا عرش آسمانوں میں ہے, زمین پر جس کی بادشاہی ہے, جس کے سمندروں کے اندر راستے ہیں, جب جنت کے اندر جس کی رحمت ہے, جہنم میں جس کا عذاب ہے. میں اس اللہ پر ایمان رکھتا ہوں. سبحان اللہ سبحان اللہ. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بات جب ختم ہو گئی سرکار فرماتے ہیں من آنا یا بابا سبحان اللہ تکبیر اللہ اکبر رسالہ محمد و شان مصطفی. میں کون ہوں؟ سارے صحابہ حیران ہیں. ایک بے زبان جانور جس کی